एंड वेलकम बैक टू लेकिन पाकिस्तान में हालात जो भी हों, टेलीविजन है ना आपके लिए, आपको एंटरटेन करने के लिए, लेकिन टेलीविजन एंटरटेन सही तौर पर कर रहा है, नहीं कर रहा है, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को खुद क्या खतरात हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है रेशम, हमारे साथ मौजूद है फैसल कुरैशी साहब इन कराची स्टूडियोज, हमारे साथ मौजूद है आफ्ताब इकबाल साहब ऑन द फोन लाइन और नादिया खान। तो नादिया, एक पॉइंट जो रह गया था ब्रेक से पहले, मैं उसी पर आना चाहूंगी, क्योंकि आपने खुद कहा कि ड्रामों में क्या हो रहा है, क्या जरूरत है इन चीजों की। आप खुद ड्रामे करती रहीं, फिर आपने मॉर्निंग शो का एक ट्रेंड शुरू किया और अब आपने अपना जॉनरे बिल्कुल बदल दिया है। आप क्या समझती हैं, आपने लोगों के साथ अपने आप को तब्दील किया है या खुद तब्दील करके लोगों को अपनी तरफ खींचा है? मैंने पता है वैसे कभी सना मैंने किसी की सुनी नहीं अपने काम में, और जहां एक वो स्टेज आई कि जी अब चैनल्स जो थे कहने लगे थे, डिक्टेट कहने लगे थे कि ऐसा करें, ऐसा होना चाहिए, जब मार्केटिंग का जोर बढ़ने शुरू हुआ, जब ये रेटिंग जैसी बीमारी जो हमारे खा गई मीडिया को, मैंने काम छोड़ दिया। मैंने 2-3 साल आपको पता है काम ही नहीं किया उस चक्कर में कि नहीं, मैं वो करूंगी जो मेरा दिल चाहता है, जो मेरा कॉन्शियस मुझे अलाउ करता है, जो मुझे सही लगता है। और मैं कम काम कर रही हूँ लेकिन अपनी तरफ से अच्छे तरीके से कर रही हूँ। लोग मिस करते हैं कि जी लाइव कुछ आप करें, तो शायद अभी लाइव भी मैं करूँ, लेकिन जब भी करूंगी ना सना अपनी टर्म्स पे। मुझे कोई डिक्टेट नहीं कर सकता कि जी जो भी रेटिंग या आवाज चल रही है इस वक्त जहां भी जाए, मैं अपनी पसंद से काम करूंगी। हमें पता है जब डेस्परेट हो जाता है ना इंसान, फिर आप करते हैं चीजें बहुत। वन शुड नॉट बी डेस्परेट। और हमने इतना काम कर लिया ना, अब मेरे लोगों सारे फैंस को मुझसे इतनी एक्सपेक्टेशन है, मैं एक्सपेरिमेंट करके ऐसे क्यों अपना नाम अपना इमेज खराब करूं? आई कांट अफोर्ड दैट। नहीं तो नादिया, जब आप एक शो करती हैं, नहीं जब आप एक शो करती हैं या एक इशू को उठाती हैं या एक टॉपिक उठाती हैं, क्योंकि हमारे लिए इन द न्यूज इंडस्ट्री तो आसान है ना, स्टोरी ऑफ द डे ले लें, इशू ऑफ द डे ले लें, इशू ऑफ द वीक ले लें, लेकिन आप जब अपने इशू को, अपनी टॉपिक को डिस्कस करती हैं या डिसाइड करती हैं, आप किन चीजों पर फोकस करती हैं कि मतलब लोगों को क्या अपील करेगा, मुझे क्या करना चाहिए, मेरे हिसाब से ये इशू चल रहा है, आप इस तरह से देखती हैं? बिल्कुल, एक हमारी टीम होती है, हम डिस्कस करते हैं कि इश्यूज। फिर भी सना जब मैं कुछ बड़े सीरियस बिजली वगैरह के ऊपर आप क्राइसिस पे, एनर्जी क्राइसिस पे शो कर रहे हैं, तो इस पे वो बात आती है नहीं जी लोग इतना उसको पता नहीं देखा नहीं देखा, आप कोई और चटपटे टॉपिक्स लें, लाइट बातें करें। अब लाइट चीजें हमारे मसाइल तो नहीं है, टॉक शो में आप लाइट कितनी बात करेंगे। तो मैं एक्चुअली अब मैं एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ, और वो ये कि मैंने कहा कि नहीं जी लाइट एंटरटेनमेंट जिसकी बात करते हैं, सेल्फ हेल्प के, जिसमें बहुत सारी चीजें आ जाए, एक वैसा शो भी बन सकता है। आपको इसको कोई बहुत ज्यादा सेंसेशनलाइज करने की जरूरत नहीं, एक सिंपल शो, एक बेसिक आम घरेलू बातें करके भी आप दूसरे को एंटरटेन कर सकते हैं। तो अब मैं वो भी करने जा रही हूँ, जस्ट टू प्रूव कि इट इज पॉसिबल। आम बातें भी लोग आज सुनना चाहते हैं, जरूरी नहीं वो फैसल वाली बात हुई कि हम कुछ कोई खौफनाक, जब तक शो में कोई गाली ना दे दी हो, कोई ब्लंडर ना हो जाए, कोई खौफनाक सी बात ना हो जाए, तो वाकई उसको लोग कहते हैं तो बड़ा आम सा शो था। लेकिन मैं अब उसको एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ कि नहीं आम बातें भी लोग देखें। लेकिन ये जो रेटिंग वाली चीज है ना, इसने मीडिया को तबाह कर दिया। लेकिन एक मजे की बात मैं यहाँ पे नादिया की ऐड कर, घर में मीटर लगा है ना, हाँ, इसने बहुत खराब किया। नादिया की मैं थोड़ी सी बात को आगे बढ़ाता हूँ। अभी आप कह रही थी कि जो हमारे ड्रामों में ये जो भी सारी चीजें, देखें पर्सनली जितना मेरा एक्सपीरियंस है, या जितनी रेटिंग्स आती हैं, या जितना लोग हमें फीडबैक देते हैं, क्योंकि आपको पता है मैं भी लाइव शो करता हूँ, उसके अलावा घूमता फिरता बहुत हूँ, बहुत आम जिंदगी गुजारता हूँ, तो लोग मिलते रहते हैं। तो जितना मुझे फीडबैक मिला है वो सारे उन ड्रामों, और वही ड्रामे अगर आप निकाल के भी देखें, ड्रामे सुपर हिट भी हैं जो फैमिली ओरिएंटेड प्ले रहे, जिसके अंदर आपको कोई ऐसी चीज नहीं मिली जिसकी वजह से आप अपनी बहन, बेटी या माँ के सामने बैठे हुए शर्मिंदा हो रहे हो। जितने भी वो प्लेज हैं, खा के किसी भी चैनल का प्ले हो, वो सारे प्लेज ऐसे थे जो बहुत साफ सुथरे थे या बहुत इशू बेस्ड थे, और उनके अंदर ना फहाशी नाम की चीज़ थी, ना लिपटना चिपटना था, ना इस किस्म का कुछ और था। इशू बेस्ड थे या सोशल बेस्ड थे, उनके ऊपर ड्रामा बना हुआ है, सिंपल सा ड्रामा है। बंदा घर पे बैठा है, अपनी बेटी के साथ भी बैठा है देख रहा है, बीवी के साथ भी बैठा देख रहा है, या बहनें बैठ के भाई के साथ भी देख सकती। हमारे माशरे में आज भी वही ड्रामा हिट होता है, और वाकई ये हकीकत है, चाहे वो मेरी ज़ात ज़रा बेनिशान हो, या हमसफ़र हो, या मेरी लाडली हो, या रोग हो, या XYZ कोई भी प्ले हो, वो सारे वो ड्रामे हैं जो बंदा आराम से घर पे बैठता है। मैं ये बात कहता हूँ, मुझसे लोग कहते हैं आप फिल्म करेंगे, मैं कहता हूँ हाँ करूँगा, लेकिन वो करूँगा कि मैं अपनी बेटी के साथ जाऊँ या अपनी बहन के साथ जाऊँ तो मैं शर्मिंदा ना हो रहा हूँ, वो वाली फिल्म करूँगा मैं। तो इसी तरह के ड्रामों में भी मेरा वही फोकस है। आफ्ताब भाई की भी वही बात है कि देखें हर इंसान अपनी जिम्मेदारी ले ले, हम किसी को क्यों ठीक करने चलें, हम अपनी जिम्मेदारी लेते हैं।
میں اپنی ذمہ داری لیتا ہوں, کوئی میرے جیسا انسان ایک اور ذمہ داری لے لے, آپس میں اچھا کام ہم کریں, اوبویسلی آٹومیٹکلی چیزیں سامنے آتی ہیں. رزلٹ ہمارے سامنے بہت سارے ایسے ڈرامے چلیں جن میں بے تحاشا طور پہ فحاشی بھی تھی, لپٹنا چپٹنا, ان کی ریٹنگز ہی نہیں ہیں, ان کو پبلک نے ڈس لائک کیا ہے, اس کے خلاف ای میلز آ رہی ہوتی ہیں چینلز میں, لوگ بند کر کے اس کے ٹائمنگز چینج کر دی ہیں. تو یہ چیز تو ایک آبویس ہے کہ پبلک ایسے ڈرامے نہیں دیکھنا چاہتی. ٹھیک, آفتاب اقبال صاحب آپ پر آؤں گی کیونکہ آپ ہنساتے ہیں اپنے شو کے ذریعے, اور میں تو بہت انجوائے کرتی ہوں. آپ کا ایک نیا کیریکٹر بھی ہے ابھی جو ہم نے ریسنٹلی دیکھا ہے, وہ شیطان جو آپ نے بنایا تھا وہ بہت ہٹ ہوا. ایک ہمارے اندر بھی شیطان ہے آفتاب اقبال صاحب کے, ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ فحاشی ہے, وہ فحاشی ہے, یہ کیوں دکھایا, وہ کیوں دکھایا. کیا یہ ہماری اپنی نظروں کی گندگی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی ہم نے ایسی کچھ چیزیں کی ہیں جو فحاشی کے زمرے میں آتی ہیں؟ اس حوالے سے سنا میں نے ایک چھوٹا سا کلیہ بنا رکھا ہے, دوستوں کی سہولت ہو جائے گی اگر کوئی میرے سے ایگری کرے, کہ ایک تو بنیادی اصول یہ ہونا چاہیے کہ سب سے پہلا نبی آپ کے اندر لگا ہوتا ہے. وہ آپ کے اندر ایک چپ ہے جو بتا دیتی ہے, وہ آپ کو گائیڈ کر دیتی ہے کہ یہ تم نے ٹھیک کیا, یہ تم نے غلط کیا. آگے مانو یا نہ مانو, تعویلیں دو, اس کو انٹرپریٹ کرو, مس انٹرپریٹ کرو, یہ الگ بات ہے, لیکن تم جانتے ہو کہ تم نے یو کراس دا لائن, تم نے حدود سے تجاوز کیا. ایک بات. دوسرا, جس طرح ہر آدمی پیسہ کماتے وقت, امیر آدمی پیسہ حاصل کرتے وقت یہ طے کر لیتا ہے کہ یہ میں نے زکوٰۃ کرنی ہے, یہ میں نے صدقہ کرنا ہے, خیرات کرنی ہے, یہ میرا نہیں, یہ اس کا حق ہے جس نے مجھے یہ سب کچھ دے رکھا ہے, یا میں نے معاشرے کو کچھ ریٹرن کرنا ہے. ایک پرسنٹیج مقرر کر لینا, آغاز یہاں سے کریں, صرف یہیں سے آغاز کر لیں کہ میں نے 10% بات وہ کرنی ہے جو ضرورت مند کے لیے ہے, اور ضرورت مند ہے معاشرہ. اس وقت آپ کے معاشرے کو شدید ضرورت, ہنسی مذاق کی تو ہے ہی, اس کو ایجوکیٹ ہونے کی ضرورت ہے, اس کو گائیڈ ہونے کی ضرورت ہے. آپ اس کو گائیڈ کریں اور بڑے ہلکے پھلکے انداز سے کریں, تاکہ جس وقت آپ خدا حافظ کہہ کے سائن آؤٹ کریں نا, آپ کے چہرے پر ایک سرشاری ہونی چاہیے, آپ کو محسوس ایک لمحے میں ہو جاتا ہے کہ آپ نے آج حق ادا کیا. 100%, 80% یہ تو دین بھی نہیں کہتا, کوئی معاشرہ بھی نہیں کہتا کہ بھی آپ پند و نصائح کرتے رہیں, ہم یہاں مبلغ تو نہیں ہیں. آپ ایک چھوٹی سی پخ لگا دیں تبلیغ کی, ایجوکیشن کی, آپ سے بہتر انسان, آپ سے بہتر سروس کوئی نہیں کر سکتا. آپ مدر ٹریسا بن سکتے ہیں اس معاشرے کی. ٹھیک, ریشم میں آپ پر آؤں گی کیونکہ یہ بات ہم نے کی کہ بالی ووڈ جس طرح سے بلکہ بھارتی چینلز بند کر دیے جائیں گے اور اس سے پاکستانی ٹیلی ویژن چینلز کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ جب پاکستانی فلم انڈسٹری شکار ہوئی, جس طرح سے بہت ڈیٹیریوریٹ ہوئی, تو ہمارے اداکار, ہمارے سنگرز اکراس دا بارڈر جانے لگے, جو کہ اچھی بات ہے, وہاں پہ اپنا کام اجاگر کریں. لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں اس وقت ہمارے لیے یہ موقع ہے ٹیلی ویژن انڈسٹری کو اور انہانس کرنے کا اور بہتر بنانے کا, یہ ہم کر پائیں گے یا ہم اسی لیول پر آئیں گے, وہی چیزیں دکھائیں گے جو انڈین ٹی وی چینلز دکھاتے ہیں؟ دیکھیں, میں ہمیشہ سنتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ کچھ عرصے کے لیے 2-3 مہینے سے زیادہ کبھی بھی جو انڈین چینلز ہیں وہ کبھی بھی بند نہیں ہوئے ہیں, اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ چیز ہمیشہ کے لیے ہو گئی ہے. مجھے یہی لگتا ہے کہ پھر مہینے 2 مہینے بعد یہ چینلز کھل جائیں گے. آپ کے چینلز سے ہمارے جتنے بھی تمام چینلز ہیں, یہ باہر سے سافٹ ویئر لے کے اپنے اسٹار پلس کے پلیز لے کے چلاتا رہا ہے, اس طرح کے ڈرامے بنا کے ہم پھر بعد میں کیا ہوا کہ ہم لوگوں نے, ہمارا جب ریل ڈرامہ واپس آیا, آج وہی جو عوام ہے وہ جیو پہ ہر چینل پہ وہی ڈرامے جو ہیں دیکھ رہی ہے, جو کہ پاکستان میں اچھے ڈرامے بنتے ہیں. ٹھیک ہے, ویسے آپ ہی پہ اینڈ بھی کروں گی کیونکہ ظاہر ہے عید کا موقع ہے, کل لوگ بہت قید ہیں, بالقید تنہائی آپ نے کیا تھا, لیکن یہاں پر قید عید ہو جائے گی, لوگ باہر نہیں جا سکیں گے. اس موقع کے حوالے سے میری ایک ہی دعا ہے ثنا, کہ اللہ کرے کہ میرے وطن کی جتنی بھی میرے مشکلات ہیں, وطنوں کی پریشانیاں ہیں, اللہ کرے کہ دور ہو جائے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. آمین آمین. تھینک یو ریشم, تھینک یو. بس فیصل آپ ہی پہ ختم کریں گے, وقت کی بھی کمی ہے. میں چاہوں گی کہ آپ اگر یہ کوئکلی ایکسپلین بھی کر دیں, کیونکہ جب میں کہہ رہی تھی کہ لوگ کل ٹی وی کے آگے بیٹھے ہوں گے, بہت سارے شوز چلیں گے, لوگوں کو بلا کے پوچھا جائے گا آج آپ نے کیا کیا, آج آپ نے کتنے کپڑے بنائے, کتنے جوڑے بنائے, کیا ہمیں اس کی ضرورت ہے؟ کیا ہم اور انٹرٹینمنٹ نہیں دے سکتے؟ نہیں, بالکل انٹرٹین کریں لوگوں کو, ہلا گلا کریں, مستیاں کریں. میں تو کہتا ہوں مست زندگی گزارا کریں,
اور کون کیا کر رہا ہے کون کیا نہیں کر رہا ہے یہ اپنی لائف سے ایک تو نکال کے پھینک دیں کہ یار فلاں نے یہ بول دیا فلاں نے یوں کر دیا ہاؤ ہے اس نے کیا پہنا ہوا ہے. یہ چیزیں لائف سے نکالیں اور انجوائے کریں لائف کو. اور پرسنلی میں یہی کہتا ہوں کہ تھنک پازیٹیو بی پازیٹیو, سو آٹومیٹکلی چیزیں اچھی ہوتی چلی جائیں گی اور ہم تو اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. میرا شو کل لائیو ضرور دیکھنا, لائیو نہیں کل وہ جو صبح کا شو ہے وہ ضرور دیکھنا. آپ کو ایک سلیکشن آف سبجیکٹ ضرور ملے گی کہ اس میں انتہائی سنجیدہ اور انتہائی مخولیہ باتیں بھی ملیں گی. ٹھیک ہے بالکل ملیں گی, لیکن ایک میسج بھی دے دیں آج اپنی عوام کو, اپنے فینس کو, بلکہ تمام لوگ جو دیکھ رہے ہیں. آفتاب صاحب ہم جانتے ہیں کہ ہماری لائف اتنی ٹریجک ہے, ہماری انٹرٹینمنٹ انڈسٹری جتنی بھی کوشش کرے ہم نے ہنسنے ہنسانے کا بھی چھوڑ دیا ہے, سوشل ایشوز کو اٹھانا اپنا مقصد بھی بنا لیا ہے, لیکن جو پیور خالصتاً انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے جو عید کے دن ہمیں ضرورت ہے وہ اس کو کس طرح اجاگر کیا جا سکتا ہے؟ اس کو اس طرح اجاگر کیا جا سکتا ہے کہ آپ خود جج بنے. آپ کو خود چیز اگر انٹرٹین نہیں کرتی اور محض ریٹنگ لینے کے لیے, محض آپ یہ کرنے کے لیے کہ یہ بھیڑ چال ہے, یہ بینڈ ویگن ہے, یہ اس طرح چل رہی ہے تو مجھے بھی یہ کرنا, نہ آپ محسوس کریں کہ میں خود اس سے انٹرٹین ہو رہا ہوں یا ہو رہی ہوں, بخدا اس سے بہتر جج کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا فیصل, بہت شکریہ جی, بہت بہت عید مبارک آپ لوگوں کو. تھینک یو فار واچنگ. اور واپس چلیں گے جیو نیوز کی جانب اینڈ ہم آپ سے ملاقات کریں گے اب عید کے بعد اگلے ہفتے جمعے کے روز. ہیو اے ویری سیف عید. خوشیوں کے ساتھ تو ہو رہی لیکن سیفٹی کے ساتھ بھی بہت ضروری ہے. پلیز ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ فون لائنز بند ہیں, سہولتیں متاثر ہوں گی. ٹیلی ویژن دیکھیے, پاکستانی چینلز دیکھیے, ان کو فروغ دیجیے, اور اگر ہم کہیں غلطی کریں تو ہماری رہنمائی بھی کیجیے. تھینک یو فار واچنگ. عید مبارک. ویل سی یو نیکسٹ ویک.